الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. صدق الله مولانا العلي العظيم. آج ماه مبارك رمضان کی 8 تاریخ ہے اور اس مبارک مہینے کا تقریباً ایک ثلث یعنی تہائی حصہ مکمل ہونے کو ہے اور پہلا عشرہ جس کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشرِ رحمت قرار دیا ہے اس کی گنی چنی ساعتیں گنتی کے گھنٹے باقی رہ گئے. ابھی تو یہ ماہ مبارک شروع ہوا تھا اور تیزی کے ساتھ اختتام کی جانب رواں دواں ہے. اللہ تعالی ہمیں مکمل طور پر اس ماہ مبارک کے قیمتی لمحات کی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے اور ہر طرح کے ضیاع سے باری تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ زندگی میں دوبارہ یہ مبارک مہینہ میسر ہو یا نہ ہو. آپ جانتے ہیں کہ رمضان کا پہلا عشرہ عشرہ رحمت کے نام سے موسوم ہے. یوں تو باری تعالیٰ کی رحمتوں سے سارے سال دنیا میں بسنے والی مخلوقات مستفیض ہوتی ہیں اور کوئی لمحہ ہمارا اور آپ کا زندگی میں ایسا نہیں گزرتا کہ جس میں ہم اللہ کی رحمت سے فیضیاب نہ ہو رہے. اسی کی رحمت و برکت اور فضل کے صدقے میں تو ہماری زندگی کی گاڑی چل رہی. لیکن اس مبارک مہینے کے پہلے عشرے کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رحمت الہیہ کے لیے خاص فرمایا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی رحمت کا دریا جس جوش میں ماہ مبارک کے اس پہلے عشرے میں ہوتا ہے سال بھر دریائے رحمت میں وہ جوش دیکھنے کو نہیں ملتا. اس لیے ان دنوں میں ہم اللہ کو راضی کر کے عبادات کو اور طاعات کو انجام دے کر کے اپنے دامن کو رحمت الہیہ سے جتنا بھر سکتے ہیں اور خیرات و برکات کو جتنا سمیٹ سکتے ہیں دوسرے دنوں میں اور دوسرے مہینوں میں ہمیں یہ موقع میسر نہیں آ سکتا. اس لیے اس موقع کو غنیمت جاننا چاہیے اور ہر ہر لمحے کو
اتنا قیمتی تصور کرنا چاہیے کہ اگر وہ بیکار کے کاموں میں صرف ہو جائے تو ہمیں حسرت ہو، ندامت ہو، شرمندگی ہو، اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر استغفار کریں اور توبہ کریں۔ یقیناً باری تعالیٰ کی رحمت کا دریا جوش میں ہے، لیکن ہمیں اپنے آپ کو اس لائق بھی تو بنانا ہے کہ ہم رحمت الٰہیہ کے مستحق بن سکیں، خصوصی رحمتوں کے حامل بن سکیں۔ جب ہم اپنے آپ کو اس لائق بنائیں گے تو اللہ کی نظر عنایت اور نظر توجہ ہماری جانب ہوگی، نظر کرم ہماری جانب ہوگی، اور جس خوش نصیب انسان کو اللہ کی نظر کرم نصیب ہو گئی تو اس کی تو بگڑی بن گئی اور بیڑا پار ہو گیا۔ اس لیے اللہ سے رحمت کا سوال بھی کرنا چاہیے، مانگنا بھی چاہیے، دعاؤں کا اہتمام بھی کرنا چاہیے، اور وہ اعمال انجام دینے چاہیے جو انسان کو رحمت الٰہیہ کے مستحق بنے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب بھی دعا فرمایا کرتے تھے تو آپ کی دعا کا آغاز اس انداز میں ہوتا تھا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، وہ تنہا ہے، اکیلا ہے، کوئی اس کی خدائی میں، اس کی ملوکیت میں، اس کی الوہیت میں ساجی اور شریک۔ له الملك وله الحمد، ہر طرح کی تعریف بھی اسی کو زیب دینے والی ہے، اور ملکیت اور حکومت بھی اسی کی، اور وہ ہر شے کے اوپر قادر۔ اس کے بعد پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منع ولا ينفع ذا الجد منک الجد، اے اللہ جس کو آپ دینا چاہیں اس کو دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی، یعنی جس کو آپ اپنی رحمتوں سے مالا مال کرنا چاہیں، جس پر آپ اپنی نظر عنایت اور نگاہ کرم ڈالنا چاہیں تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو اس فیصلے سے روک نہیں سکتی اور اس کو محروم نہیں کر سکتی۔ وَلَا مُعْطِيَ لِمَا مَنَعْ، اور اے اللہ آپ جس کو محروم کرنا چاہیں ساری دنیا مل کر اس کے دامن کو بھر نہیں سکتی۔ ولا ينفع ذا الجد منك الجد، طاقت والے ہوں، دولت والے ہوں، روپیے پیسے والے ہوں، دنیاوی عزت و شہرت والے ہوں، یہ چیزیں ان کو اسی وقت نفع پہنچائیں گی جب آپ کی مرضی ہوگی، آپ کی مرضی نہیں ہوگی تو کسی پیسے والے کو پیسہ فائدہ نہیں پہنچا سکتا، کسی عہدے والے کو عہدہ فائدہ نہیں پہنچا سکتا، کسی طاقت والے کو طاقت فائدہ نہیں پہنچا سکتی۔ مطلب یہ ہے کہ سب کچھ اللہ رب العزت والجلال کے قبضے قدرت میں۔ اور قرآن پاک کی وہ آیت مبارکہ جو شروع میں آپ کے سامنے پڑھی گئی، اس میں بھی اللہ رب العزت والجلال نے یہی مضمون بیان فرمایا، ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، اللہ اپنے بندوں میں سے جن لوگوں کے لیے رحمت کا دروازہ کھول دینا چاہتے ہیں دنیا کی کوئی طاقت اس کو روکنے والی نہیں۔ اور جس کو اللہ رحمت سے محروم کرنا چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کو مالا مال نہیں کر سکتی ہے۔ یہ یقین ہم سب کو اپنے دل کے اندر رکھنا چاہیے اور وہ اعمال کرنے کی کوشش کرنی چاہیے جو انسان کو اللہ کی رحمت کے مستحق بنا دے۔ اس ماہ مبارک کے جو مخصوص اعمال ہیں ان کو اہتمام کے ساتھ انجام دینا، روزوں کو روزوں کی طرح رکھا جائے، تراویح کا اہتمام کیا جائے، اور اللہ کے کلام کی تلاوت کا معمول بنایا جائے، باجماعت نمازوں کی پابندی کا اہتمام کیا جائے۔ سال بھر تو اہتمام کیا ہی جاتا ہے اور کیا ہی جانا چاہیے، لیکن رمضان میں بالخصوص ان چیزوں کی جانب توجہ دی جانی چاہیے، اور ہر اس عمل سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے جو اللہ کی رحمت سے انسان کو محروم کر دیتا ہے۔ یہ چیز بہت زیادہ قابل توجہ ہے۔
اگر ہم نمازوں کی پابندی بھی کرتے رہیں، قرآن کی تلاوت کا اہتمام بھی کرتے رہیں، روزوں کی پابندی بھی کرتے رہیں اور دوسرے خیر کے کاموں میں بھی حصہ لیتے رہیں اور رمضان کے ہر ہر لمحے کو وصول کرنے کی کوشش بھی کرتے رہیں، لیکن ساتھ ساتھ کوئی ایسا کام بھی کریں جو اللہ کی رحمت سے محرومی کا سبب بننے والا ہے، تو سارے کیے دھرے پہ پانی پھر جائے گا. اس لیے جہاں ہمیں ان کاموں کو انجام دینا ہے جو انسان کو اللہ کی رحمت کے مستحق بناتے ہیں، وہیں ان بدعملیوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے جو انسان کو اللہ کی رحمت سے محروم کر دیتے ہیں. کیا ہیں وہ بدعملیاں؟ ایک روایت میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الرحمت لا تنزل على قوم فیہم قاطع رحم. اللہ کی رحمت ایسے لوگوں پر نازل ہی نہیں ہوتی، اترتی ہی نہیں. وہ لوگ رحمت الہیہ کے مستحق ہی نہیں قرار دیے جاتے جن میں رشتے ناطوں کو توڑنے والے لوگوں کی کثرت ہوتی، رشتہ داریوں کا پاس و لحاظ نہ رکھنے والے لوگوں کا عموم ہوتا ہے. وہ قوم، وہ سماج اور وہ طبقہ اللہ کی رحمت سے محروم قرار دیا جاتا ہے. کیا پیغام دیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کہ اگر اللہ کی رحمت سے اپنے دامن کو بھرنا چاہتے ہو، اس ماہ مبارک کی خیرات و برکات سے مالا مال ہونا چاہتے ہو، تو واجبات و فرائض اور سنن و مستحبات کی انجام دہی کے ساتھ ساتھ صلہ رحمی کا مظاہرہ کرنا ہوگا، رشتہ ناطوں کا پاس و لحاظ رکھنا ہوگا، اعزہ اقارب اور رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرنا ہوگا، اور اللہ کے بندوں کے ساتھ محبت و مودت اور معانست کا معاملہ کرنا ہوگا. یہ سمجھنا کہ محض نمازوں کی پابندی سے کام چل جائے گا، محض روزوں کا اہتمام کرنے سے جنت مل جائے گی، محض قرآن کی تلاوت سے بگڑی بن جائے گی، ایسا نہیں ہے. ہمیں ان عبادات کی انجام دہی کے ساتھ ساتھ دیگر شعبوں میں بھی شریعت و سنت کے تقاضوں کے اوپر عمل کرنا ہوگا. اور آپ جانتے ہیں کہ رشتہ داروں میں سب سے پہلا حق انسان کے ذمے جو عائد ہوتا ہے وہ ماں باپ کا ہوتا ہے، اس لیے کہ ساری کی ساری رشتہ داریاں ماں باپ ہی کے ذریعے سے وجود میں آتی ہیں. اس لیے پہلا حق انسان کے ذمے یہ ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا اور بہترین برتاؤ کرنے والا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پاک میں ارشاد فرمایا، من احب ان یبسط له فی رزقی وینسع له فی اثری فَلْيَصِلْ رَحِمَا. جو آدمی یہ چاہتا ہو کہ اس کی روزی میں برکت کی جائے اور اس کی عمر میں بھی برکت ہو، روزی میں فراوانی ہو، وسعت ہو، فراخی ہو، اور عمر میں بھی اللہ اس کو برکت نصیب فرمائے، تو اسے صرف ایک کام کرنا ہوگا. بتائیے کون انسان دنیا میں ایسا ہوگا جس کے دل میں یہ دونوں خواہشیں، تمنائیں اور آرزوئیں موجود نہ ہوں گی اور انگڑائی لینے والی نہ ہوں گی. ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو برکت والی، فراخی والی، وسعت والی روزی میسر ہو، اور ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ صحت و عافیت کے ساتھ دنیا میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کا موقع اسے میسر ہو. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو انسان بھی ان آرزوؤں اور تمناؤں کی تکمیل چاہتا ہے تو اسے صرف ایک کام کرنا ہوگا، اور وہ یہ کہ اپنے رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرے، صلہ رحمی کا معاملہ کرے. افسوس کی بات ہے کہ آج ہمارے درمیان ایسی دراریں پیدا ہو گئی ہیں، ایسا اختلاف اور ایسا انتشار پیدا ہوتا چلا جا رہا ہے کہ بھائی بھائی کی صورت دیکھنے کو گوارا نہیں. خونی رشتہ دار اپنے حقیقی اور قریبی رشتہ دار سے بات چیت کرنے کو تیار نہیں، خوشی اور غم کے مواقع میں شریک ہونے کو تیار. رمضان کا یہ مبارک مہینہ اللہ کی خاص رحمتوں سے اپنے دامن کو بھرنے کا مہینہ ہے. خدا نخواستہ، خدا نخواستہ
اگر کسی سے ہمارا من مٹاؤ ہے، کسی سے ہمارا بگاڑ ہے، کسی سے ہماری رنجش ہے، تو اللہ کی رضا کے لیے اس ماہ مبارک میں ہمیں معاملات کو صاف کر لینا چاہیے، ورنہ جیسے رمضان زندگی میں داخل ہوا ایسے ہی رمضان گزر جائے گا اور ہم جہاں کھڑے تھے وہی کھڑے رہ جائیں گے۔ ممکن ہے کہ ہم نے روزے رکھے ہوں، نمازیں پڑھی ہوں، تراویح کا اہتمام کیا ہو، لیکن اجر و ثواب کے اعتبار سے صفر ہی ہمارے نام اعمال میں آیا، اس لیے کہ وہ اعمال جو رحمت کے مستحق بنانے والے ہیں جہاں ان کا اہتمام ضروری ہے، اسی طرح ان اعمال بد سے بچنا بھی ضروری ہے جو انسان کو اللہ کی رحمت سے محروم کرنے والے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سب کے ساتھ اپنے معاملات کو صاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور فکر آخرت کی دولت سے باری تعالی ہمیں مالا مال فرمائے۔ اسی طرح ایک روایت میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لعن اللہ من آوى محدثا ولعن اللہ من لعن والده ولعن اللہ من ذبح لغیر اللہ ولعن اللہ من غیر منار الارض، او كما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ اللہ کی رحمت سے محروم کرنے والے اعمال شمار کیے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک ایک جملے کی جانب توجہ دینی چاہیے اور اپنے گریبان میں منہ ڈال کر اپنی زندگی کا محاسبہ کرنا چاہیے اور جائزہ لینا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ کہیں یہ عمل بد ہماری زندگی کے اندر موجود تو نہیں ہے۔ پہلے نمبر پر آپ نے ارشاد فرمایا، لعن اللہ من آوى محدثا او قال محدثا، دونوں طرح اس لفظ کو استعمال کیا گیا۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کی پھٹکار ہو، اللہ کی لعنت ہو، اور لعنت کا مطلب رحمت الہیہ سے دوری، اللہ کی رحمت سے محرومی۔ اللہ کی رحمت سے محروم ہو وہ شخص جو کسی بدعتی کو یا کسی گنہگار کو ٹھکانہ دینے والا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک شخص نے بےمانی کی ہے، ایک شخص نے چوری کی ہے، ایک شخص نے ظلم کیا ہے، ایک شخص نے دوسرے پر زیادتی کی ہے، ایک نے کسی دوسرے کا مال غصب کیا ہے اور چھینا ہے۔ انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ ہم چور کی حمایت کرنے والے نہ ہوں، ظالم کی حمایت کرنے والے نہ ہوں، بےمانی کرنے والے کی حمایت کرنے والے نہ ہوں، بلکہ جو مظلوم ہے، جس کو دبایا گیا ہے، جس کو نقصان پہنچایا گیا ہے، اس کے حق میں آواز بلند کرنے والے ہوں، اور اس کے جس حق کو چھینا گیا ہے وہ حق اسے واپس دلانے کی کوشش کرنے والے ہوں۔ یہ ہمارے ایمان کا بھی تقاضا ہے اور انصاف کا بھی تقاضا ہے۔ لیکن دنیا میں عام طور پر ایسے مواقع پر یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ ہر شخص اپنوں کی ہاں میں ہاں ملاتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ چونکہ یہ میرا بھائی ہے، میرا رشتہ دار ہے، میرا دوست ہے، اس سے میرے مفادات جڑے ہوئے ہیں، اس لیے یہ سیاہ کرے سفید کرے میں رہوں گا تو اسی کے پالے، ساتھ تو مجھے اسی کا دینا ہے، جانتا ہوں کہ اس نے فلاں انسان کے ساتھ ظلم و زیادتی کا معاملہ کیا ہے، حقیقت میرے علم میں ہے کہ اس نے فلاں کو نقصان پہنچایا ہے، لیکن سب کچھ جاننے بوجھنے اور سمجھنے کے باوجود اس کے خلاف ایک لفظ بولنے کو صرف اس لیے تیار نہیں کہ وہ میرا رشتہ دار ہے، میری برادری کا آدمی ہے، میرا دوست ہے، یا میرے مفادات اس سے جڑے ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک ظالم کو ٹھکانہ دے رہے ہیں، ہم ایک ظالم کو سہارا دے رہے ہیں، ہم ایک ظالم کے لیے پناہ کا کام کر رہے ہیں۔ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو انسان کسی بھی گنہگار کے لیے ٹھکانے کا سامان بنتا ہے، پناہ کا سامان بنتا ہے، اس کو تقویت پہنچانے والا ہوتا ہے، اس کی حمایت کرنے والا ہوتا ہے، تو وہ اللہ کی رحمت سے محروم قرار دیا جاتا ہے۔ یہ چیز ایسی ہے کہ جس کا علم ہر انسان کو ہے،
اور اپنے معاملات کے بارے میں ہر شخص بہتر طور پر جانتا ہے. ہمیں اس ماہ مبارک میں یہ عزم کرنا ہوگا، یہ تہیہ کرنا ہوگا کہ انصاف کے دامن کو مضبوطی سے تھامنا ہے اور ایمانی تقاضوں پر استقامت کا مظاہرہ کرتے ہوئے زندگی گزارنی ہے. اور اگر کوئی ایسا عمل ہماری ذات سے سرزد ہوگا جو کسی ظالم کو، مجرم کو، زیادتی کرنے والے کو، ٹھکانہ پہنچانے والے کے مرادف ہوگا، تو ہم اللہ کی رحمت سے اس ماہ مبارک میں بھی محروم ہو جائیں. یہ زبان اللہ نے حق بولنے کے لیے عطا فرمائی، غلط بیانی کے لیے اللہ نے یہ زبان نہیں دی. یہ جسم کے جو اعضا باری تعالیٰ نے عطا فرمائے ہیں، یہ اس کی مرضی اور منشا کے مطابق استعمال کرنے کے لیے باری تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائے. ہم اگر اپنی زبان کا، اپنے اعضا و جوارح کا غلط استعمال کریں گے تو بارگاہ الہی میں پیشی کے وقت جواب دہی ہمارے لیے مشکل ہو جائے. اللہ ظالموں کی حمایت سے، زیادتی کرنے والوں کی تائید سے اور گنہگاروں کے لیے پشت پناہ بننے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. مظلوموں کے حق میں باری تعالیٰ ہمیں آواز بلند کرنے والا بنائے، اور ظالموں کی سب سے اور ظالموں کی تائید کرنے والوں کی سب سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. دوسری چیز پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی، لعن اللہ من لعن والدہ، اللہ کی پھٹکار ہے اس انسان پر بھی جو اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہتا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو حیرت ہوئی کہ یا رسول اللہ، دنیا میں ایسا کون بد نصیب ہوگا جو ماں باپ کے سلسلے میں بد زبانی کرے؟ صحابہ کا معاشرہ پاکیزہ معاشرہ تھا. اس معاشرے میں ماں باپ کو عزت و احترام کا وہی مقام دیا جاتا تھا جس مقام کے وہ مستحق تھے، کیونکہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اصحاب رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تربیت فرمائی تھی. اس لیے صحابہ کو یہ بات سن کر حیرانی ہوئی کہ یا رسول اللہ، ایسا کیسے ہوگا کہ انسان اپنے ماں باپ ہی کو برا بھلا کہنے لگے؟ آج کے دور میں تو یہ چیز حیرت و استعجاب کا باعث رہی نہیں ہے. اب تو دور اتنا خراب آ گیا ہے اور زمانہ ایسا آ گیا ہے کہ بہت سے نوجوان ماں باپ کو، ان کے مشوروں کو، ان کی ہدایات کو نعوذ باللہ اپنے جوتے کی نوک پر رکھتے، یعنی بہت آسانی کے ساتھ ٹھکرا دیتے. اور اب تو صورتحال ایسی بن گئی ہے کہ بہت سے مواقع پر ماں باپ چاہنے کے باوجود بھی بچوں کو نہیں ٹوک پاتے. ان کو بچوں سے ڈر لگتا ہے کہ اگر ہم نے روک ٹوک کی تو یہ ناراض ہو جائیں گے اور پھر ہمارا حقہ پانی بند ہوگا، گھر میں رہنا مشکل ہو جائے گا. اس لیے گھٹتی ہوئی زندگی ماں باپ کو گزارنی پڑتی ہے، گھٹن کے ساتھ ان کو زندگی گزارنی پڑتی ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ اللہ کی پھٹکار ہے ان لوگوں پر جو ماں باپ کو برا بھلا کہے، تو صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، ایسے کیسے ہو؟ آپ نے فرمایا، یسب ابا الرجل فیسب ابا. فرمایا کہ ماں باپ کو برا بھلا کہنے کے دو مطلب ہیں. ایک تو یہ کہ براہ راست انسان اپنے ماں باپ کی شان میں گستاخی کرے، ان کے دل کو دکھائے، ڈائریکٹ ان کے سلسلے میں بدزبانی کرے. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ بالواسطہ انسان اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہے. اور بالواسطہ برا بھلا کہنے کا مطلب یہ ہے، یسب ابا الرجل، کسی دوسرے کے باپ دادا کو برا بھلا کہتا ہے، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے باپ دادا کو نشانہ بناتا ہے. آج تو طرح طرح کی گالیاں سماج کے اندر عام ہیں، اور گالیوں میں بھی ساری حدیں پار کی جاتی ہیں. باپ ہو، دادا ہو، ماں ہو، بہن ہو، کسی کو نہیں بخشا جاتا، کسی کو نہیں چھوڑا جاتا. ہم اگر کسی کے باپ دادا تک پہنچیں گے تو کیا وہ ہمیں چھوڑ دے گا؟
وہ بھی ہمارے باپ دادا کو نشانہ بنائے گا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ماں باپ کو برا بھلا کہنے کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ تم کسی دوسرے کے ماں باپ کو نشانہ بناؤ گے تو وہ تمہارے ماں باپ کو نشانہ بنائے. یہ عمل اگر انسان کی زندگی کے اندر ہوگا تو وہ اللہ کی رحمت سے محروم قرار دیا جائے. تیسری چیز جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اللہ کی رحمت سے محروم ہے وہ انسان جو غیر اللہ کے نام پر کسی جانور کی قربانی کرتا ہے. جانور کی قربانی صرف اللہ کے نام پر کی جائے گی، بتوں کے نام پر ہو یا کسی بزرگ کے نام پر ہو یا کسی قبر والے کے نام پر ہو، اس طرح قربانی کرنے کی اور جانور کو ذبح کرنے کی اجازت نہیں. جو غیر اللہ کے لیے قربانی کرے گا وہ اللہ کی رحمت سے محروم ہوگا. اور آخری چیز پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی، وَلَعَنَ اللَّهُ مَنْ غَيَّرَ مَنَارَ الْأَرْضِ، اللہ کی پھٹکار ہو اس انسان پر جو زمین کی میڑ کو تبدیل کرتا ہے. زمین کی میڑ کو تبدیل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو کاشتکار کھیتی کرتے ہیں وہ اس کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ زمینوں کی جو حدیں ہوتی ہیں وہ میڑ کے ذریعے متعین کی جاتی ہیں کہ فلاں میڑ تک ہماری زمین ہے، اس کے بعد ہمارے ساتھی کی زمین ہے. بعض لوگ ایسا کرتے ہیں کہ وہ میڑ کی مٹی کو ہلکے ہلکے کاٹنے لگتے ہیں اور میڑ کو آگے بڑھانے لگتے ہیں. روز روز تو کوئی آدمی اپنی زمین کی نپائی کرتا نہیں، ہفتے میں اگر ایک بالشت میڑ آگے بڑھا دی گئی تو جس نے آگے بڑھایا ہے اس کی زمین کچھ زیادہ ہو جائے گی اور دوسرے والے کی زمین کم ہو جائے گی. اس طرح بڑھاتے بڑھاتے اچھی خاصی زمینوں کے اوپر لوگ قابض ہو جاتے ہیں، دوسرے آدمی کو احساس بھی نہیں ہوتا اور ان کا ایریا بڑھتا چلا جاتا ہے. انسان اس طرح کا عمل کر کے انسانوں کی آنکھوں میں تو دھول جھونک سکتا ہے لیکن اللہ کی نگاہوں سے انسان کا کوئی عمل اوجھل اور پوشیدہ رہنے والا نہیں ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس طرح کی حرکت کر کے اگر کوئی شخص کسی دوسرے کی میڑ کو تبدیل کرے گا تو وہ اللہ کی نگاہ رحمت سے محروم ہو جائے گا، وہ ناجائز طور پر ظالمانہ طور پر دوسرے کے حق پر قبضہ کرنے والا ہو. اور ایسے لوگوں کے سلسلے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من اخذ شبرا من الارض طوقه اللہ فی یوم القیامت الی سبع ارضین او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. فرمایا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے کہ جو شخص کسی دوسرے کی ایک بالشت زمین بھی ظالمانہ طور پر ہڑپ کرے گا، غصب کرے گا، چھینے گا تو سات زمینوں کا توپ اور ہار بنا کر اس کے گلے کے اندر ڈال دیا جائے کہ لے تجھے دنیا میں لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کرنا بڑا اچھا لگا کرتا تھا، اب لے جھیل اس بوجھ کو، برداشت کر. اور ایک حدیث میں آتا ہے، من اخذ شبرا من الارض خسف به فی یوم القیامت الى سبع ارضین، ایک بارش زمین بھی اگر کوئی کسی کے ظالمانہ طور پر لے گا تو اسے دھسایا جائے گا سات زمینوں کے اندر اور مسلسل وہ عذاب کے اندر گرفتار رہے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد گرامی مسلمانوں کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ جب تک کی زندگی اللہ رب العزت والجلال نے تمہیں عطا فرمائی، دیانت و امانت کے ساتھ گزارو. ویسے ہی گناہوں کا بوجھ کون سا کم ہے کہ دوسروں کے حقوق کو پامال کر کے اور بوجھ کا انبار اپنے کاندھوں کے اوپر لا دو، ویسے ہی ہمارے گناہ کون سے کم ہیں جو ہم دوسروں کی حق تلفی کر کے گناہوں کے اندر اضافہ کریں. یہ ماہ مبارک میرے بھائیوں خاص طور پر اس طرح کے اعمال بد سے اپنے آپ کو بچانے کا مہینہ ہے جو انسان کو اللہ کی لعنت کا مستحق بناتے ہیں اور رحمت سے محروم کر دیتے ہیں. چونکہ یہ عشرہ رحمت چل رہا ہے
اور اس کی گنی چنی ساعات باقی رہ گئی ہیں، اس لیے ہمیں اس پہلو پر بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اللہ ہم سب کو اپنی رحمتوں کا مستحق بنائے اور ہر اس عمل سے باری تعالی ہماری حفاظت فرمائے جو اللہ کی رحمت سے انسان کو محروم کرنے والے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.